بسم اللہ الرحمن الرحیم ایاک نعبد ویاک نستعین جناب منسٹر ہاؤسنگ ڈاکٹر امجد صاحب ہمارے ایم این اے صاحبان سیکٹری ہاؤسنگ ہمارے ایم بی اے صاحبان ہاؤسنگ ڈپارٹمنٹ کے افسران یہاں پہ موجود معززین خواتین حضرات السلام علیکم مجھے نہایت خوشی ہے کہ ہمارے جو لیڈر عمران خان کا ایک ویژن ہے جو ہمیشہ سے وہ کہتے رہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ قومیں تب بنتی ہیں جب قومیں اپنے پاؤں پہ کھڑی ہوتی ہیں اور عظیم قومیں بننے کے لیے آپ کو بڑے کام کرنے پڑتے ہیں اور بڑے کام وہی کر سکتا ہے جو بڑی سوچ رکھتا ہو تو الحمدللہ جب ہمیں یہاں پہ ابھی حکومتیں ملی اور عمران خان کے ویژن کے مطابق ہماری جو ایک نئی ٹیم یہاں پہ آئی تو جو پہلا ہمارا فوکس تھا وہ اس چیز پہ تھا کہ ہمارے جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہیں ان کے اندر جتنا بھی پوٹینشیل ہے تو اپنے پوٹینشیل کے اندر ایک تو تمام ڈپارٹمنٹس سیلف سسٹینیبل ہوں تاکہ حکومت کے اوپر بوجھ نہ ہو اور حکومت یہ جو گرانٹس دیتی ہے اور وہ ظاہری بات ہے عوام کا ٹیکس کا پیسہ ہے تو وہ جب مختلف محکموں کے اوپر گرانٹ کی صورت میں لگ جاتا ہے تو عوام اس سے مستفید نہیں ہوتی تو ہماری یہ کوشش تھی اسی پہ ہم نے کام شروع کیا کہ ہم عوام کے ٹیکس کا پیسہ عوام پہ لگائیں گے اور اپنے اخراجات کام کر کے اپنے ایسے نئے ماڈل بنا کے ایز آف بزنس کے ذریعے ایز آف انویسٹمنٹ کے ذریعے ہم پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ذریعے جو ہے وہ منصوبے کریں گے جس سے ہم بھی عوام کے لیے صوبے کے لیے پیسہ کما سکیں تاکہ عوام پہ لگا سکیں اور جو پرائیویٹ انویسٹرز ہیں وہ بھی آئیں ان کو بھی ہم ساتھ ملائیں اور وہ بھی بزنس جو ہے گورنمنٹ کے ساتھ کریں اور ایک اعتماد بحال ہو گورنمنٹ کے درمیان میں اور انویسٹرز پرائیویٹ سیکٹر کے درمیان میں تو یہ آپ کے سامنے اس کی ایک مثال ہے ماشاء اللہ کہ اس کے اوپر تقریباً 21 بلین روپیز کی کاسٹ آ رہی ہے اور اس پہ عوام کا ٹیکس کا پیسہ نہیں لگ رہا بلکہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت جو ہے یہ اسکیمیں ہوں گی اور یہ تقریباً 85 ارب روپے کی تقریباً مزید اور اسکیمیں بھی ہیں ٹوٹل اور اس سے ہزاروں لوگ مستفید ہوں گے ڈائریکٹلی کیونکہ ایک کوالٹی ہاؤسنگ دینا جو ہے وہ حکومت کا بھی فرض ہے اور ہاؤسنگ ڈپارٹمنٹ کا جو وجود ہے وہ اسی بنیاد پہ رکھا گیا کہ لوگوں کو کوالٹی کی ہاؤسنگ فیسلٹیز دی جائیں اور انشاءاللہ اس کے بعد جس طرح پہلے بات ہوئی کہ 72 ڈفرینٹ ایسے سیکٹرز ہیں انڈسٹری کے جو کہ ہاؤسنگ سے منسلک ہو جاتے ہیں تو انڈائریکٹلی جو لوگوں کو فائدہ ہوگا تو وہ بلینز آف بلینز روپیز کا ہے جو ان اسکیموں سے آئے گا انشاءاللہ مجھے پوری امید ہے کہ اسی مقصد کے ساتھ اسی ویژن کے ساتھ ہم نے آگے بڑھنا ہے اور ہم نے لوگوں کو ایک کوالٹی ہاؤسنگ بھی دینی ہے اسی طرح باقی سیکٹرز میں بھی ہم نے لوگوں کو ایک وہ ماحول دینا ہے ایک وہ سہولیات دینی ہے کہ جس کے وہ حقدار ہیں اور حکومت کی ایک ذمہ داری ہے کہ وہ اس نے نبھانی ہے اور اس میں انشاءاللہ ہم آپ سے وعدہ کرتے ہیں میں اس فورم کے مناسبت سے پورے صوبے کو یہ پیغام دیتا ہوں کہ انشاءاللہ ہمارے اور جتنے سیکٹرز بھی ہیں ان تمام سیکٹرز میں ہمارے جتنے بھی پوٹینشیل ہمارے انشاءاللہ محکمے ہیں وہ اس وقت اسی پہ ہی کام کر رہے ہیں اور اس سال ہم امید کر رہے ہیں کہ ایک سال میں انشاءاللہ ہم اس طرح کے پروجیکٹس کے علاوہ جو ہمیں ڈائریکٹ ریونیو آئے گا اس ریونیو کو انشاءاللہ ہم انکریز کریں گے ایئرلی کیونکہ حالات آپ کے سامنے ہیں ہمیں اپنے وہ واجبات جو ہمارا حق بنتا ہے وہ بھی نہیں مل رہے اور اس کے علاوہ جو مزید ہمیں جو مزید ملنا چاہیے جو ہمارا حق ہے جو ہمارے این ایس سی شیئر کے حوالے سے ہے ہمارے جو مرج ڈسٹرکٹس ہیں ان کے حوالے سے جو کمٹمنٹس ہیں وہ نہیں مل پا رہے تو ایک طرف تو ہماری وہ جنگ جاری ہے اپنے حق کے لیے وہ ہمارا حق ہے ہم لیں گے اس کو لیکن ساتھ ساتھ ہم نے اس کا آلٹرنیٹ اپنا بھی ایک ایسا ماڈل تیار کر کے اپنے بھی ایسے اقدامات کرنے ہیں کہ ہم نے اس صوبے کو چلانا بھی ہے اور صوبے کے لوگوں کا جو ہے حق ہے وہ ادا کرنا ہے تو اس پہ انشاءاللہ یہ کام ہو رہا ہے اور انشاءاللہ مزید کام بھی ہوگا میں یہاں پہ یہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ انہی جو تین کا جو آج یہاں پہ انوگریشن ہو رہا ہے اسی کے اندر ہمارے جس ریجن کی ہے کیونکہ تین ریجنس کے اندر یہ بن رہی ہیں تو ہمارے جس ریجن کے اندر یہ بن رہی ہیں اس ریجن میں جتنے بھی ہمارے شہداء ہیں ان ریجنز کے چاہے وہ پاک فوج کے ہیں ہمارے چاہے ہماری پولیس کے ہیں چاہے واپڈا کے ہیں چاہے 1122 کو ہیں چاہے فائر بریگیڈ کے ہیں چاہے ہمارے پولیو ورکرز ہیں کسی محکمے کے بھی جو کہ ان دا لائن آف ڈیوٹی شہید ہوئے ہیں تو ان کی بیواؤں کو اور ان کے بچوں کو ان کے اندر انشاءاللہ فری پلاٹس کا میں اعلان پہلے کر چکا ہوں تو آج یہ سامنے آپ کے آ گیا جو اعلان میں نے کیا تھا انہی میں انشاءاللہ ان کو یہ پلاٹس دیے جائیں گے
کیونکہ جب تک ان لوگوں کو جنہوں نے قربانی دے رہے ہیں وہ ہمارے بچوں کے لیے, ہمارے ملک کے لیے, ہمارے صوبے کے لیے, ان کو ہم آنر نہیں کریں گے تو جو قربانی کا جذبہ ہے وہ بڑھے گا نہیں. قربانی کا جذبہ تبھی بڑھتا ہے جب آپ کسی قربانی کو آنر کرتے ہیں. میں یہاں پہ شکریہ ادا کرتا ہوں تمام ان انویسٹرز کا کہ جو ایک اچھی سوچ کے ساتھ, انسانیت کی سوچ کے ساتھ, جس طرح کے پہلے یہاں بات ہوئی کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کا بھی حکم ہے کہ ہم نے انسانیت کی سوچ کرنی ہے. ہمارے لیڈر عمران خان کا ہمیشہ سے یہی ویژن اور یہی سوچ رہی ہے کہ جو احساس کا ایک وہ استعمال کرتے ہیں ایک لفظ, اور ہمارا جتنے بھی پروجیکٹ ہم کر رہے ہیں ابھی روزگار کے حوالے سے, اس کو بھی ہم نے احساس کا نام دیا ہے. ہاؤسنگ میں جو انشاءاللہ ہاؤسنگ ڈپارٹمنٹ کے تھرو ہم انٹرسٹ فری بغیر سود کے جو لون دیں گے لوگوں کو گھر بنانے کے لیے, اس کا نام بھی ہم نے احساس اپنا گھر رکھا ہے. تو اس کا جو مقصد ہے احساس کا ہمیں بتایا گیا ہے, اور احساس اگر ہمیں پیدا ہو جائے انسانیت کے حوالے سے, اور اس کے علاوہ اپنے صوبے کے, اپنے گھر ضلع کے حوالے سے, پاکستان کے حوالے سے, تو ہم اگر اس احساس کے ساتھ یہ سوچیں کہ یہ تمام جس طرح کہتے ہیں تمام مسلمان بھائی بھائی ہیں, تو اگر ہم یہ اس سوچ کے ساتھ چلیں تو میرے خیال میں ہم زیادہ خدمت کر سکتے ہیں انسانیت کی. اسی طرح اگر ہم اپنے ضلع کو, اپنے شہر کو, اپنے صوبے کو, اپنے ملک کو اپنا گھر سمجھیں گے اور اپنے گھر کی طرح اس کا خیال کریں گے, احساس کریں گے, تو انشاءاللہ ہمیں ایک بہتر پاکستان, ایک بہتر پختونخوا ملے گا. اسی طرح کے مزید بھی ہمارے جو انویسٹرز ہیں, ڈفرینٹ جو ہمارے کمپنیز ہیں مختلف سیکٹرز میں, مختلف ممالک ہیں, ان سے ہماری بات چیت شروع ہے ان سیکٹرز کے اندر جس پہ ہم نے اپنا ریونیو جنریٹ کرنا ہے اور پاؤں پہ کھڑا ہونا ہے, اور وہ سارا پیسہ جو ہمیں آئے گا اسی سے ہم مزید جو ہم کہتے ہیں کہ انشاءاللہ ہیلتھ کارڈ کو ہم 10 لاکھ سے بڑھا کے 20 لاکھ کرنا چاہتے ہیں. اس کے علاوہ کچھ اور ایسی فیسلٹیز ہیں ہیلتھ کے حوالے سے جو ہم دینا چاہتے ہیں ہیلتھ کارڈ میں, جو کہ کور اپ نہیں ہوتی ہیں اس کا وہ اماؤنٹ کم ہونے کی وجہ سے, تو وہ تبھی ہم دے سکیں گے جب ہم ریونیو جنریٹ کریں گے اور ہمارے پاس اتنے وسائل ہوں گے کہ اپنے وسائل ہم آگے اپنی عوام تک منتقل کر سکیں. تو یہ ایک انشاءاللہ ایک ویژن ہے, ایک سوچ ہے اور ایک اچھی نیت ہے, اور انشاءاللہ مجھے پورا یقین ہے اور میرا ایمان ہے انشاءاللہ کہ اگر اس نیت کے ساتھ انسانیت کے لیے, اپنے لوگوں کے لیے, اپنے بہنوں کے لیے, اپنے بچوں کے لیے, بھائیوں کے لیے, بزرگوں کے لیے, ماؤں کے لیے, ہم اس سوچ کے ساتھ چلیں گے انشاءاللہ تو اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرے گا اور ہمارے تمام انشاءاللہ جو مشکلات ہیں ان میں انشاءاللہ آسانیاں پیدا کرے گا. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.